मेरी किताबों की जो खूबसूरती या रानाई है, या मैं एक शायर के तौर पर माना जाता हूँ, तो उसकी वजह मेरी वो माँ है जो शायद रिवायती या असली तलूम से उस तरह से बहरामंद नहीं थी। येंदे नाल रखेंदे सांगा रोही थल दामान, येंदे नाल सुञाती वेंदी सिंधु दी हर झोक, असां उहे लोग, असां उहे लोग। मेरा नाम कैसर अनवर है और मैं प्रिंसिपल हूँ एजुकेशन डिपार्टमेंट में। और मैं भी बुनियादी तौर पर जिस इदारे में हम आए हुए हैं, गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 3, जिसे उर्फ़ आम में खालसा स्कूल कहते हैं, यही स्कूल से पढ़ा हूँ। और हमारे प्यारे दोस्त सईद अख्तर सियाल भी इसी इदारे से पढ़े। सईद अख्तर सियाल हमारे उस्ताद हैं और उनका जो किरदार है वो सराइकी करिकुलम डेवलपमेंट में बड़ा ही अहम रहा है। वो हरूफ तहज्जी, सराइकी हरूफ तहज्जी की बनाने में और उनको फ़ाइनल करने वाली टीम का भी हमारे साथ हिस्सा रहे, और कायदे की जब तदवीन हुई तो उसमें पेश रहे। तो मैं जो इसका बेसिकली जो क्रेडिट है वो उनके उस्ताद मोहतरम जनाब नसीर सरमद साहब मरहूम को दूंगा कि उन्होंने जब कहीं पे निसाब नहीं था तो उस वक्त वो सराइकी के जो वाधु अक्षर जिसको हम कहते हैं, 5 जो हर्फ हैं, उन्होंने उस वक्त बच्चों को रोशनास कराया, क्योंकि वो ख़ुद भी मुअल्लिम थे। तो सईद अख्तर सियाल साहब ने अपने ही उस्ताद नसीर सरमद सायरवी साहब के नक्शे कदम पर चलते हुए सराइकी ज़बान के करिकुलम डेवलपमेंट में बड़ा ही अहम किरदार अदा किया। फिर उसके बाद जो दूसरा मरला शुरू हुआ कि सराइकी का बाकायदा करिकुलम बनाया जाए जो ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 12 तक हो। फिर इसके बाद जो ही किताब साजी का मरहला शुरू हुआ तो मैंने और याकूब बाबर ने जब इसमें अपना हिस्सा डाला तो हमें जो रहनुमाई करने वाली जो शख्सियत थी वो सईद अख्तर सियाल साहब थे। सईद अख्तर सियाल साहब की बड़ी ख्वाहिश और बड़ी आरजू थी कि यहाँ पर जो है सराइकी डिपार्टमेंट का अजरा होना चाहिए। तो इसके लिए वो हमारे जो वाइस चांसलर्स मुख्तलिफ़ औकात में आते रहे, तो वो हमें साथ लेकर अपने दोस्तों की टीम को साथ लेकर वहाँ पर जाते रहे। तो सईद अख्तर सियाल साहब ज़ाहिर है एक यानी किसी मकसद को लेकर रहने वाले, बेचैन रहने वाली शख्सियत थी। तो उन्होंने हमें जब डॉक्टर इफ्तिखार साहब आए तो उन्होंने फिर हमें ये कहा कि वो निसाब चूँकि बना हुआ है और मोहतरम जनाब डॉक्टर सफदर बलोच साहब उनकी मुआवनत से और उनकी सपोर्ट से हम डॉक्टर साहब से मिले, डॉक्टर इफ्तिखार अहमद साहब से। जो ही हमने उनसे बात की कि जी 2013 में जो है एम.ए. सराइकी का जो करिकुलम है वो बन चुका है, लेकिन ना उसका डिपार्टमेंट का अजरा हो चुका है, ना वो प्राइवेट तौर पर आ चुका है, ना वो डिस्टेंस एजुकेशन में आ चुका है। तो उन्होंने कहा है कि हमने फौरी तौर पर उन्होंने फिर यानी इसकी अप्रूवल दी और जो सराइकी की जो एम.ए. की वो है प्राइवेट तौर पर उसका इजरा हो गया। और फिर उसके बाद जो है उन्होंने B.S. सराइकी के लिए भी बाकायदा इजाज़त दे दी। उनकी जो पहली किताब है देरा सिंध किनारे, वो बुनियादी तौर पर नज़मों की किताब है। सईद अख्तर सियाल की जो शायरी की जो इब्तिदा है वो एक नज़म निगार, नज़म गो शायर के तौर पर हम सामने आते हैं और उनको नज़म पे बड़ी गिरफ्त भी थी। इसी तरह से उनकी जो एक और किताब आई है नोक के नाम से, उसमें उन्होंने सराइकी में जो नसरी नज़म है उसका तजर्बा किया है और वो बड़ा ही खूबसूरत है। और उस पर उनको यानी ख्वाजा फरीद जो है अवार्ड भी दिया गया एकेडमी अदबियात की तरफ से। इस तरह से वैसाख पर भी उनको ख्वाजा फरीद जो है अवार्ड दिया गया। जहाँ तक उनकी पहली किताब का ताल्लुक़ है तो उसमें उनकी जो इब्तिदा है वो इन मिसरों से करते हैं कि येंदे नाल रखेंदन सांगा रोही थल दामान, येंदे नाल रखेंदन सांगा रोही थल दामान, येंदे नाल सुञाती वेंदी सिंधु दी हर झोक, असां उहे लोग, असां उहे लोग। तो ये जो शायरी है ये इस वसेब की, इस मिट्टी की बातें हैं और वो चूँकि इस धरती के साथ वाबस्ता शख्स था, उसने अपनी कलम से जो भी चीज़ लिखी वो इस वसेब की नुमाइंदगी की, इस सिंधु की नुमाइंदगी की और सिंधु तहज़ीब के साथ वाबस्ता रहा। कुछ दफ़ा ऐसे हुआ कि सराइकी की जो किताबें हैं उनका जो रुनुमाई है वो 21 फरवरी को की गई,
یعنی ایک پروگرام ڈسٹرکٹ کونسل ہال میں 21 فروری کو ہی ارینج کیا گیا، جو کہ مادری زبانوں کا دن تھا، انٹرنیشنل دن منایا جاتا ہے۔ تو اس میں سرائکی کی 5 کتابیں جو ہے ان کی رونمائی کی گئی۔ اس کا بنیادی جو تھیم یا بنیادی مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو اپنی ماں بولی کے ساتھ محبت، انسیت اور لگاؤ جو ہے وہ برقرار رکھا جائے۔ سید اختر صاحب ماں بولی میں تعلیم کے لیے بڑے خواہاں تھے۔ وہ کہتے تھے کہ میری ماں جو ہے پڑھی لکھی نہیں ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ وہ PhD ہے، اس لیے کہ جو زبان اس نے مجھے سکھائی ہے، جو لفظ اس نے مجھے دیے ہیں، جو محاورے اور جو اخوان اس نے مجھے ودیت کی ہیں، دان کیے ہیں، وہی لے کر میں نے کہیں پر گفتگو کی ہے، میرے اظہار کا وہ ذریعہ بنے ہیں۔ میری کتابوں کی جو خوبصورتی یا رعنائی ہے، یا میں ایک شاعر کے طور پر مانا جاتا ہوں، تو اس کی وجہ میری وہ ماں ہے جو شاید روایتی یا عصری علوم سے اس طرح سے بہرہ مند نہیں تھی، بلکہ اس کے پاس اپنی مادری زبان سرائکی ہی تھی۔ تو وہ کہتا تھا کہ میری ماں PhD ہے۔ سید اختر سیال صاحب کی ایک بہت ہی خوبصورت نظم ہے اجرک کے نام سے، اس کے 3-4 مصرے میں آپ کی نظر کرتا ہوں کہ ولکڑ سسی جیندی کر، ولکڑ کیچ بھمور وسا، ولکڑ سارا سندھو تھی، ولکڑ وسری اجرک پا۔ تو سید اختر سیال صاحب اس نظم کا جو آپ تھیم دیکھیں، اس میں یہی کہتے ہیں کہ سوسائٹی میں جو ہے سوشل چینج آ رہی ہے، تبدیلیاں آ رہی ہیں، لیکن قومیں وہی اپنی پہچان رکھتی ہیں، وہی آئیڈینٹی رکھتی ہیں، جو اپنی زبان کے ساتھ بندھی رہتی ہیں، جو اپنی ثقافت کے ساتھ بندھی رکھتی ہیں، جو اپنی تہذیب سے محبت کرتی ہیں، جو اپنے آرکیٹیکچر سے محبت کرتی ہیں، جو اپنی تاریخ سے محبت کرتی ہیں۔ ان قوموں کی شناخت بھی ملتی ہے۔ 6 مارچ کو وہ بڑے اہتمام کے ساتھ جو ہے یہ جو اجرک ڈے ہے وہ منایا کرتے تھے، اور اس میں مختلف جگہوں کا وہ ہم انتخاب کرتے تھے۔ تو اس اجرک ڈے کے منانے کا مقصد یہی ہوتا تھا کہ لوگوں کے اندر اس بات کا شعور پیدا کیا جائے کہ جو آپ کی زبان ہے، جو آپ کی ثقافت ہے، جو آپ کی پہچان ہے، اس کو نہ چھوڑیں۔ تہذیب و تمدن کے پرانے گھر جو ٹھہرے ہوئے ہیں، کہیں ان کی کوئی بالکونی گر رہی ہے، کہیں اگر وہ خوبصورت گھر جو ہمارے ہاں پری پارٹیشن کے ٹھہرے ہوئے تھے، تو اسے ان چیزوں کے گرتے ہوئے دکھ ہوتا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ جس طرح سے باقی شہروں میں، لاہور میں، پشاور میں، مردان میں ان چیزوں کو پریزرو کیا گیا ہے، تو اس شہر میں بھی اس کو پریزرو کیا جائے۔ سید اختر سیال صحت کے حوالے سے بیمار بظاہر لگتے تھے، لیکن وہ اندر سے بڑا بہادر شخص تھا۔ اس کو اللہ پاک نے بڑی جرت، حوصلہ اور ہمت دے رکھی تھی۔ انہوں نے جب دیکھا کہ دیرے کا ایک ثقافتی ورثہ جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے، تو اس کے لیے انہوں نے ہر حوالے سے اس کے لیے کوشش بھی کی، اور اس کوشش میں انہیں پولیس کی طرف سے بھی بلایا گیا، اور لیکن بعد میں یہ معاملہ طے ہو گیا۔ لیکن وہ اس سارے مرحلے میں کبھی ہم نے اس کے چہرے پر پریشانی نہیں دیکھی، کبھی کوئی خوف نہیں دیکھا، بڑا ہی باہمت اور جرت والا انسان تھا۔ سید اختر سیال جو ہے اس کی بڑی خواہش تھی کہ اس خطہ کے لوگ جو ہے نہ صرف اعلیٰ تعلیم حاصل کریں، بلکہ مقابلے کے امتحان میں بھی آگے جائیں۔ جس طرح سے آج انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے، اس کی یہ بھی خواہش تھی کہ لوگ اس کی طرف بھی جائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے آپ نے کہا ہے کہ اس کو اپنی زبان سے محبت یا عشق آپ کہہ سکتے ہیں، کہ اپنی زبان سے اسے بے شمار اس سے محبت تھی۔ تو اس کے حوالے سے جس طرح سے انہوں نے کاوشیں کی، اور وہ ہماری کاوشیں جاری رہنی چاہیے۔ جس طرح سے ہمارا یعنی اسکولوں میں سرائکی زبان کا اجرا ہو چکا ہے، یہ اب ہر بچے کے ہاتھ میں کم از کم سرائکی کی کتاب ہونی چاہیے، جو ہمارے جو گورنمنٹ اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، اور اس طرح سے جو پرائیویٹ اسکولوں میں بھی پڑھ رہے ہیں ان کے پاس بھی ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے ہماری ثقافتی احیاء کے لیے کوششیں کی ہیں، جس طرح سے دریا میں پھول ڈالیں گند نہ ڈالیں، تو یہ تہوار ہمیں ہمارے نوجوانوں کو اس کو آگے لے کر چلنا چاہیے۔ جس طرح سے وہ 6 مارچ کو اجرک ڈے کے طور پر مناتے رہے ہیں، تو اس کو جاری رہنا چاہیے۔ جس طرح سے وہ 21 فروری کو سرائکی کتابوں کی رونمائی کر کے جو ہے اس دن کو مناتے تھے، اور اپنی زبان کی اور اپنے خطے کی اور اپنی ثقافت کی جو ہے وہ اس میں رونمائی ہوتی تھی، تو اس کو ہمیں جاری رکھنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ ایک ایسا شخص تھا
جس نے اور جہاں بھی اور جس وقت بھی مدد کے لیے کہا تو وہ اس میں ہر وقت سپورٹیو رہا ہے. یعنی کسی نے اگر علمی حوالے سے کوئی ہیلپ لینی ہو تو سعید اختر صاحب اسے ہر وقت میسر تھے. کسی کو سرائکی لفظیات کے حوالے سے کوئی مشکل تھی تو سعید اختر کی خدمات اس کے لیے حاضر تھیں. کسی کو تعلیم کے حوالے سے کوئی گائیڈنس تھی تو وہ ایک نہ صرف ٹیچر تھا بلکہ ایک کونسلر بھی تھا. کونسلنگ بھی بڑی اچھی کر لیتا تھا. تو اس کے اندر لوگوں کو سننے کا، لوگوں کو برداشت کرنے کا، مختلف الخیال لوگوں سے ملنے کا اور ان کی باتوں کو سننے کا. میرا بھی شاید ان سے فکری یا ذہنی اختلاف بہت سی باتوں پر تھا، لیکن دوستی جو تھی کبھی بھی اس میں رکاوٹ نہ آئی. تو یہ اس کی بڑی خوبصورتی تھی کہ اپنے سے مختلف الخیال، مختلف الاذہان، مختلف افکار رکھنے والے لوگوں کے ساتھ بھی اس کی محبتیں، دوستیاں ویسی ہی رہیں جیسی اپنے ہم خیال لوگوں کے ساتھ تھیں.